अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? गुड मॉर्निंग गाइस। मैं तसव्वुर मलिक आप सबके लिए कोई भी नई नहीं हूँ। एक अरसा दराज से आप लोगों से मेरा वास्ता रहा है बहैसियत कंसल्टेंट, बहैसियत ट्रैवल एजेंसी ओनर, और बहुत वीडियोस बनाई, बेअंदाज़ा वीडियो बनाई, और इतनी वीडियो बनाई कि जनाब दिन रात एक करके एक दिन में 3 वीडियोस बनाई। फिर इन द मीन टाइम एक ऐसा टाइम भी आया कि जब मैंने ये महसूस किया वीडियो थोड़ी तवील हो। उम्मीद करती हूँ आप सब देखेंगे, क्योंकि फ़ायदा एट द एंड आपकी ज़ात को ही मिलने वाला है। स्किप करने में यह होगा कि कुछ ऐसे पॉइंट्स जो आपके लिए इन फ्यूचर बहुत इम्पोर्टेंट है वो रह जाएंगे, तो आप इसे ज़रूर पूरा देखें। अगर तवील होगी वीडियो तो मैं 2 स्लॉट में बना लूँगी एज यूजुअल। तो जनाब बात हो रही है कि मैं यहाँ ना आपके लिए मैं नहीं हूँ, ना आप मेरे लिए नए हैं। हाँ, बहुत सारे मेरे ऐसे व्यूवर्स हैं जिन्होंने अभी मुझे नया नया ज्वाइन किया या नए वो मेरे लिस्ट में आए हैं, तो वो मुझे उस तरह नहीं जानते, तो उनके लिए बेशक मैं नहीं होंगी। लेकिन मैं ये बात दावे से कह सकती हूँ कि मेजॉरिटी लोग मुझे एक ज़माने से जानते हैं जब मैं मैनियक थी वीडियोस बनाने के बारे में, और मैं दिन में एक नहीं 3 वीडियोस बनाया करती थी। ये बात थी तो तकरीबन 2017, 16, 17, 18 की। 19, 20 में भी बहुत बनाई, 22 में भी बनाई। फिर हुआ ये कि एक दौर आ गया फेक लोगों का। फेक लोगों से मुराद ये हो गया कि हमारे मुल्क में या अदर कंट्रीज में हर जगह ही रिस्क की बड़ी परेशानी है। लोगों के पास काम धंधे नहीं होते, तो फिर लोगों ने दूसरों की वीडियोस से देख कर दूसरों की कहना चाहिए इसको इस तरह कहेंगे, दूसरों की वीडियोस के अलावा कुछ किताबों से, कुछ गूगल से, कुछ आसपास से पूछ पाछ के उन्होंने अपनी जो है वो वीडियो बनाना शुरू कर दी। तो फिर मैं बैक ऑफ हो गई हूँ। मैंने काफ़ी तवील अरसे से कोई वीडियो नहीं बनाई थी, लेकिन मेरे बहुत सारे वो तमाम व्यूवर्स जो मुझसे हमेशा कहते रहते हैं कि नहीं मैडम, आपको इस तरह मैदान नहीं छोड़ना चाहिए, आप अपनी बातों से हमें ज़रूर मुस्तफ़ीद किया कीजिए। तो आप सब भाइयों का, बहनें मेरी लिस्ट में बहुत कम होती है, भाई बहुत ज़्यादा होते हैं, तो मेरे तमाम भाइयों का मैं बहुत दिल से शुक्र अदा करती हूँ, जिनकी मोहब्बत और प्यार की वजह से आज मैं आपके पास यूके के वीज़े के हवाले से, रोमानिया के वीज़े के हवाले से बहुत सारी हकायत से पर्दा उठाने के लिए आई हूँ। अब बात को कुछ कंटिन्यू यहाँ से करेंगे कि आखिर पता कैसे चले कि जिसकी वीडियो हम देख रहे हैं वो कितना बड़ा इन्फ्लुएंसर है, वो कितना बड़ा क्रिएटर है, उसने कितने वीज़े निकाले हैं, उसका क्या अता पता है, क्या ठिकाना है। ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है जो मैं एक ज़माने से अपनी वीडियोस में बोलती हुई आई हूँ। ये तो खैर मैं जहाँ ब्रॉडकास्ट करूँगी ये मेरा बिल्कुल ही नया और पर्सनल चैनल है और पर्सनल आईडी से है, तो ये तो बिल्कुल ही न्यू है, न्यू बॉर्न बेबी की तरह है। आप लोग इसे ग्रो करेंगे, जितना आप ग्रो करेंगे। देखिए, मुझे तो अपना एक इदारा चलाना है, लिहाजा मेरे पास टाइम नहीं होता कि मैं यूट्यूब पे अपना टाइम बहुत ज़्यादा लगाऊं और फिर उसको ग्रो करूं और उससे जो कमाई आए मैं काम करूं। मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट रजिस्टर्ड एक इदारा हूं, मैं अपना इदारा चलाती हूं, तो मेरे ऊपर बहुत सारी ऐसी जिम्मेदारी होती है जिसकी वजह से मैं टाइम नहीं दे पाती हूँ। तो इस वीडियो को शेयर करके जितना आप मुस्तफीद होंगे फ़ायदा आपको। तो स्टे ट्यून विद अस, याद रखिए कि मेरे साथ जुड़े रहिए और अच्छी अच्छी बातों से फ़ायदा उठाइए। अच्छा जनाब, बात यह है कि मैं कोई पैदाइशी कंसल्टेंट नहीं थी, या मैं कोई पैदाइशी गवर्नमेंट रजिस्टर्ड लाइसेंस होल्डर एजेंसी चलाने वाली नहीं हूँ। मुझे भी बनाने वाले बहुत सारे लोग हैं। मैंने भी बहुत बदतरीन जगहों पर, थोड़ा इंट्रो देना ज़रूरी है उन लोगों के लिए जो मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं।
تو ان کے لیے جو ہے وہ ضروری ہے میرا یہ انٹرو دینا کہ ان کو میرے بارے میں پتہ چلے کہ جی میں نے بھی لرنر کی حیثیت سے کام شروع کیا تھا. میں بھی ایک ادنا درجے کی 17,000 کی ملازمت کرنے والی جو ہے وہ میں رہ چکی ہوں, کیا کہتے ہیں, جاب کرنے والی. ٹھیک ہے, لیکن ہمیشہ میری پوسٹ جو ہے وہ سیلز, مارکیٹنگ, بزنس ڈیولپمنٹ مینیجر کے حوالے سے جو ہے وہ ایجنسیز میں رہی ہے. مجھے بنانے میں سب سے بڑا ہاتھ ہے ہمارے جیریز کا. میں جیریز کی سیلز ہیڈ رہی ہوں, ویزا ہیڈ رہی ہوں. پھر میں رحمان گروپ, بہت بڑا نام ہے, رحمان لالا میرے باس, اور میں بولتے ہوئے بہت خوشی محسوس کرتی ہوں کہ ان سب اداروں کا, حجاز مقدس انٹرنیشنل پاکستان کا سب سے بڑا حج کا ادارہ, یہ میری ہسٹری ہے. میری اس ہسٹری سے آپ کو کیا فائدہ حاصل ہو رہا ہے؟ سوال یہ ہے کہ میری اس ہسٹری سے آپ کا کیا فائدہ ہے؟ میری اس ہسٹری سے آپ کا یہ فائدہ ہے کہ آپ کا کیس, آپ کی پروسیجر, آپ کا پروسیس اس شخص کے ہاتھ میں آ رہا ہے جو گزشتہ 15 سالوں سے اسی فیلڈ سے جڑا ہوا ہے, جس نے بتدریج ٹریننگ لی ہے, جس نے بتدریج کنٹریوں کے فارمز دیکھے ہیں, بھرے ہیں, سیکھے ہیں, پیکیجز بنائے ہیں, ویزوں پہ کام کیا ہے. پھر گزشتہ 8 سال سے جو ہے وہ میں نے اپنا لائسنس لیا. ہمارے ہسبینڈ کا بہت بڑا دخل ہے کہ انہوں نے ہمیں ہمارے نام سے رجسٹرڈ کروا دیا اور ہمارے نام سے ایجنسی بنوا دی. یہ اس میں ہمارے ہسبینڈ کا بہت بڑا ہاتھ ہے. لیکن ہمیشہ اپنے سینئرز کو اور اپنے وہ تمام ادارے جہاں سے آپ بہت اچھی پوسٹ پہ کام کر کے ادارے کو فائدہ دے کے نکلے, ان کو یاد رکھنا چاہیے. تو جناب یہ تھا تھوڑا سا انٹرو جس سے جو ہے وہ ہم مستفید ہوئے ہیں اور آپ کو بھی فائدہ پہنچے گا کہ میں اپنی ٹاپک میں کس بات کو کور کرنا چاہ رہی ہوں اپنی ہسٹری بتا کے. تو اسٹے ٹیون ود اس. بات کریں گے ہم کہ ہمارے یہاں لوگ ویڈیو بنانا شروع کر دیتے ہیں اور ویزے کی انفارمیشن دے رہے ہوتے ہیں جو کہ ٹوٹلی میں دعوے سے آپ کے سامنے بول رہی ہوں, دے آر ٹوٹلی رانگ. 100% وہ رانگ انفارمیشن فراہم کر رہے ہوتے ہیں. ریزن یہ کہ آپ اسی یوٹیوبر کی ویلی ویڈیو جا کر دیکھیں گے تو وہ جو ہے وہ میٹھے چاول پکا رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یا وہ باہر کہیں کھڑا ہو کے وہ ہنزا پہ یا پٹریاٹا پہ گھوم کے ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے. تو ہاؤ کین اٹ پاسبل جی, ہم نے اپنی زندگی مار دی, باہر پڑھنے گئے, پاکستان سے پڑھا, جیریز نے ٹریننگ کرائی, پھر باہر گئے, باہر سے پڑھ کر آئے, ابھی بھی ہم اپنے سینئرز کی رائے لیتے ہیں, ابھی بھی ہم سالیسیٹرز کی رائے لیتے ہیں, ابھی بھی ہم بیرسٹرز کی رائے لیتے ہیں. ہاؤ کین اٹ پاسبل جو کل میٹھے چاول دم کر رہا تھا وہ آج کیسے بیٹھ کے آپ کو ویزے کی دے رہا ہے اور آپ سب لائن بنا کے اس کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے, پھر بعد میں کہتے ہیں جی اس نے تو کوئی کام ہی نہیں کیا. یا جس کا ویزا ریجیکٹ ہوا اس نے فوراً جو ہے ایک گروپ بنا لیا اور چلا وہ ویزے کے بارے میں انفارمیشن دینے کے لیے. تو دیکھیں جی, ان میں سے کوئی شخص لٹریٹ نہیں ہے ویزوں کے بارے میں. آپ لاکھ معلومات حاصل کر لیں. میں ہر پرانی ویڈیو میں میں ایک بات کہا کرتی تھی کہ کیا ایسا پاسبل ہے کہ آپ کے گردوں میں, پتوں میں درد ہے, آپ اپنا پیٹ کاٹ کے گردے یا پتا نکال کے پھینک دیں گے؟ ایسا پاسبل نہیں ہے. یہ کام ڈاکٹر ہی کرتا ہے نا. یا آپ رات کو لیٹ جاتے, بیگم کو چھری دیتے, ذرا پیٹ کاٹنا, پتا نکالنا, بیٹی سے کہتے ذرا اس میں ٹاکے لگا دینا. بھائی کوئی تو فرق ہوگی کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں. اور ایک سب سے بڑی بات, آپ لوگ انٹرنیشنل ویڈیوز دیکھ لیتے ہیں جی, یہ آدمی ایران میں بیٹھا ہے, یہ عراق میں بیٹھا ہے, یہ امریکہ میں بیٹھا ہے, یہ کینیڈا میں بیٹھا ہے, یہ ویڈیو بنا رہا ہے, یہ ہمارا ویزا لگا دے گا. امپاسبل. دس از مائی لاسٹ اینڈ اتھینٹک ورڈ. گرین پاسپورٹ کے ایکسس کے لیے بندہ پاکستان میں موجود ہونا چاہیے, وہ بھی رجسٹرڈ بندہ ہونا چاہیے جو یہاں بیٹھا ہو اور کام کر رہا ہو, وہی آپ کی پاسپورٹ کو ایکسس دے سکتا ہے.
ہماری یہ سب سے بڑی خامی ہے، کیونکہ وہ بھی کلائنٹ گھوم کے ہمارے ہی پاس آتے ہیں. بس صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم ان لوگوں کی عزت کو رکھتے ہوئے اپنی آئیڈینٹی کو چھپا دیتے ہیں. کام ہم ہی پیچھے سے کر رہے ہوتے ہیں. آپریشن ٹیم بند. تو پلیز آپ لوگ اپنی آنکھیں کھولیے، اپنی آنکھیں کھولیے اور سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط. اسٹے ٹیونڈ وتھ اس. UK کی طرف آتے ہیں.